मैं एक बात पर बड़ा खुश हूं कि हमारी हुकूमत वक्त ने वो कर दिखाया जो 75 सालों में कभी किसी दौरे हुकूमत की जरूरत भी नहीं हुई करने की। ये सिर्फ और सिर्फ अगर शर्फ हासिल है तो ये मौजूदा हुकूमत को है कि पहले 50 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया। ये है 50 रुपए, करो बात। देखिए, ताश भी खेले ना बंदा दो जुआरियों के दरमियान, तो 2 रुपए बूट बहुत बड़ा बूट होता है। इसका मतलब कि ये 20,000 30,000 रुपए पे जुआ जाएगा नहीं। उन्होंने पहला दाव ही 50 रुपए का खेला, फिर अचानक 136 रुपए पेट्रोल बढ़ा दिया और तकरीबन 250 के करीब डीजल बढ़ा दिया और हाई ऑक्टेन, अल्लाह रहम फरमाए, बड़े से बड़ा अमीरजादा भी डलवाने से पहले एक दफ़ा तहतुल वज़ू के 2 नवाफल ज़रूर अदा करेगा कि मैं ये डलवाने के बाद जिंदा भी रहूँगा या नहीं। वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में बड़ा ही ख़तरनाक किस्म का एक फ़र्क भी यहाँ कर दिया गया है। फ़र्क ये यहाँ कर दिया गया है कि मज़ारे और वडेरों के दरमियान, यानी कि जो खाता पीता है, जो असम्बलियों के अंदर बैठा है, जो अफसर शाही के ऊपर बराजमान है, वो वडेरा है। उसके क्या कहने, मिठी साईं, शाह जी, सदके थीमा, कुर्बान, पखैर रागले सरदार, कना सताडी रमेरबानी। और ये कमर टूटी हुई अवाम क्या कर लेगी, किस तरह जिंदगी गुजारेगी, ये सोचना किसका काम है? वतन अजीज पाकिस्तान की हुकूमतों का? क्या वतन अजीज पाकिस्तान की हुकूमतों की तमाम जितनी भी कबीना है, उनकी सैलरियां और उनकी मराद रोक ली गई है राशनिंग के नाम के ऊपर? चले, इस्लामाबाद तो वफाक है, उसका हक बनता है कि बड़े बड़े महल्लात होने चाहिए। जाहिर है कि पूरी दुनिया के एम्बेसडर्स वहाँ पे आने हैं, डिप्लोमेट्स वहाँ पे आने हैं, बड़ी बड़ी मीटिंग्स, बड़े बड़े डेलीगेशंस वहाँ पे आने हैं, वहाँ पर एहतमाम होना है। ये सैकड़ों सरकारी गाड़ियाँ अपने रूटर बजाती हुई, क्या इनके ऊपर राशनिंग का कोई निज़ाम या उसकी अमल दरामद वाज़ेह तौर पर नज़र आई है? मेरा ख्याल है नहीं। राशनिंग किसके ऊपर होगी? मोटरसाइकिल सवार की होगी। कैसे होगी? उसका फार्मूला रात को वज़ीर ममलकत पेट्रोलियम ने और वज़ीर ख़जाना ने बता तो आपको दिया है कि मोटरसाइकिल वाला अगर 20 लीटर पेट्रोल डलवाएगा तो फ़ी 10 लीटर उसे 100 रुपया आज के रेट के मुताबिक रियायत मिलेगी। जिनके पास लाखों टन पेट्रोल पहले से पड़ा था, वो अरबपति से खरबपति बन जाएंगे। तब इब्तिदाए इश्क है, रोता है क्या? आगे आगे देखिए होता है क्या। आप देख रहे हैं डेली सोशल पाकिस्तान और मैं यासिर शमून खान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, एक बात हमेशा याद रखिएगा कि जब भी दुनिया में जंगें होती हैं तो 3 ममालिक ही उन जंगों से मुतासिर होते हैं। एक, जिन 2 के दरमियान जंग हो रही होती है वो शदीद बहरान का शिकार होते हैं, और तीसरा पाकिस्तान, ये हो ही जाता है। लिहाजा ये कोई नई बात नहीं है। अफगानिस्तान में जंग होती है तो यहां पे रियासती दहशतगर्दी के बहुत सारे नमूने उभर कर सामने आ जाते हैं और वो हमने बम धमाकों की शक्ल में देखे हैं, साबित हुए हैं। इराक के ऊपर अमेरिका जैसी बला हमला कर देती है तो पाकिस्तान में अक्सर और बेशतर चीज़ें भी महंगी हो जाती हैं और फिर हुकूमतें भी बदल जाया करती हैं। जब हुकूमतें बदलती हैं, पॉलिसीज़ के अंदर ख़तरनाक इख्तलाफ राय पाया जाता है, फॉरेन पॉलिसी भी बदल जाती है और जो हमारी लोकल डोमेस्टिक पॉलिसी होती है उसमें भी बजट के ज़रिए नहायत ही ख़तरनाक रद्दो बदल देखने में आता है। लेकिन इस बार मैं एक बात पर बड़ा खुश हूँ
کہ ہماری حکومت وقت نے وہ کر دکھایا جو 75 سالوں میں کبھی کسی دور حکومت کی جرت بھی نہیں ہوئی کرنے کی. یہ صرف اور صرف اگر شرف حاصل ہے تو یہ موجودہ حکومت کو ہے کہ پہلے 50 روپے پٹرول بڑھا دیا. یہ ہے 50 روپے. کرو بات. دیکھیں تاش بھی کھیلے نا بندہ دو جواریوں کے درمیان تو 2 روپے بوٹ بہت بڑا بوٹ ہوتا ہے. اس کا مطلب کہ یہ 20,000 30,000 روپے پہ جوا جائے گا نہیں. انہوں نے پہلا دو ہی 50 روپے کا کھیلا, پھر اچانک 136 روپے پٹرول بڑھا دیا اور تقریباً 250 کے قریب ڈیزل بڑھا دیا اور ہائی آکٹین. اللہ رحم فرمائے, بڑے سے بڑا امیر زادہ بھی ڈلوانے سے پہلے ایک دفعہ تحت الوضو کے 2 نوافل ضرور ادا کرے گا کہ میں یہ ڈلوانے کے بعد زندہ بھی رہوں گا یا نہیں. احساس, سمجھ بوجھ اور عقل. آپ کو لگتا ہے کہ وطن عزیز پاکستان کی عوام کا ان سے کوئی دور دور بھی تعلق واسطہ ہے؟ نہیں. ہمارا تعلق واسطہ ہے ٹک ٹاک سے, ہمارا تعلق واسطہ ہے مسٹر پتلو سے, ہم جانتے ہیں جنت مرزا کو, ہم جانتے ہیں رجب بٹ کو. ہماری زندگیاں اب ٹک ٹاک کے ارد گرد گھومتی ہیں. یعنی کہ کہیں بیرون ملک سے چھوڑا ہوا ایک ایسا دھماکہ, ایک ایسی شدنی جو ٹک ٹاک کی شکل میں, پب جی کی شکل میں ہماری جینسز کو اس قدر متاثر کر چکی ہے کہ احساس اور گمان جیسی چیز اب نہ جینسز کے اندر ہے اور نہ ہی یہاں کے دانشوروں کے درمیان ہے. یعنی دانشوروں سے مراد جو فیس بک کے دانشور ہوتے ہیں, میں ان کو دانشور ہی کہتا ہوں, وہ دانشور نہیں ہوتے. وطن عزیز پاکستان میں بڑا ہی خطرناک قسم کا ایک فرق بھی یہاں کر دیا گیا ہے. فرق یہ یہاں کر دیا گیا ہے کہ مزارے اور وڈیروں کے درمیان, یعنی کہ جو کھاتا پیتا ہے, جو اسمبلیوں کے اندر بیٹھا ہے, جو افسر شاہی کے اوپر براجمان ہے, وہ وڈیرا ہے. اس کے کیا کہنے, مٹھے سائیں, شاہ جی, صدقے تھیما, قربان, پخیر راگلے سردار, کنا ستا ڈیرا مہربانی. اور یہ کمر ٹوٹی ہوئی عوام کیا کر لے گی, کس طرح زندگی گزارے گی, یہ سوچنا کس کا کام ہے؟ وطن عزیز پاکستان کی حکومتوں کا. کیا وطن عزیز پاکستان کی حکومتوں کی تمام جتنی بھی کابینہ ہیں ان کی سیلریاں اور ان کی مراحت روک لی گئی ہے راشننگ کے نام کے اوپر؟ میرا خیال ہے نہیں. کیا جتنی بھی بیوروکریسی ہے یا افسر شاہی کی کرسیاں ہیں ان کی مراحت اور ان کے 36 کنال کے گھروں کو روک لیا گیا ہے؟ میرا نہیں خیال. چلیں اسلام آباد تو وفاق ہے, اس کا حق بنتا ہے کہ بڑے بڑے محلات ہونے چاہیے. ظاہر ہے کہ پوری دنیا کے امبیسڈرز وہاں پہ آنے ہیں, ڈپلومیٹس وہاں پہ آنے ہیں, بڑی بڑی میٹنگز, بڑے بڑے ڈیلیگیشنز وہاں پہ آنے ہیں, وہاں پر اہتمام ہونا ہے. لیکن لاہور میں کیا ہونا ہے, کراچی میں کیا ہونا ہے, فیصل آباد میں کیا ہونا ہے, ملتان میں کیا ہونا ہے؟ یہ جو گورنر ہاؤس, یہ جو سی ایم ہاؤس, جو اتنے بڑے سیکٹریٹ ہیں, ایون کہ پاگل خانہ, سروسز ہسپتال, میو ہسپتال, یہ ساری کی ساری زمینیں, یہ ساری عمارتیں, یہ سینکڑوں سرکاری گاڑیاں اپنے روٹر بجاتی ہوئی, کیا ان کے اوپر راشننگ کا کوئی نظام یا اس کی عمل درآمد واضح طور پر نظر آئی ہے؟ میرا خیال ہے نہیں. راشننگ کس کے اوپر ہوگی؟ موٹر سائیکل سوار کے اوپر. کیسے ہوگی؟ اس کا فارمولا رات کو وزیر مملکت پٹرولیم نے اور وزیر خزانہ نے بتا تو آپ کو دیا ہے کہ موٹر سائیکل والا اگر 20 لیٹر پٹرول ڈلوائے گا تو فی 10 لیٹر اسے 100 روپیہ آج کے ریٹ کے مطابق رعایت ملے گی.
لیکن وہ رعایت کا تناسب اور اس کا ایک شفاف نظام کب رائج ہوگا؟ جب پٹرول مالکان جن کے پاس لاکھوں ٹن پٹرول پہلے سے پڑا تھا وہ ارب پتی سے کھرب پتی بن جائیں گے، تب جب ایک غریب کا بچہ سکول نہ جا سکے گا، تب جب ہماری بچیوں کی شادیاں ہوتی رہ جائیں گی، تب جب مالک مکان ہمیں ٹھڈے مار کر گھر سے باہر نکال دے گا، اس وقت یہ وہ سوالات ہیں جو دل کے اندر اتنا غم، اتنا غصہ، اتنی تکلیف اور اتنا درد پیدا کر دیتے ہیں کہ یہ جو رات کو ہمیں 136 روپے کا چھتر کس کے پڑا ہے، اس کی درد کا احساس ہی ختم ہو جاتا ہے۔ اسے کہتے ہیں پالیسیز۔ اور اگر یہ پالیسیز اسی طرح بنتی نہیں، ایک سے دو، اور جو 3 مہینے کے بعد ہم نے مرنا ہے وہ ہم 3 گھنٹے میں مر جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔